كرم چکوال آن فائر انعامات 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 اجل بھائی یقینا جو کانٹیدار میچ زبردست میچ بہترین میچ پاس سٹرائک میں دبکسرا او بے دل لفٹی میچ نے دبالی چھ بال نکل گئی اور کیا چانس ہے لومنے نقصان دبکسرا لومنے نقصان دبکسرا او بے لفٹی پہ شکل کی فائنل پکوڑو کی داغ پورا پورا لاس بالکل چھ شیئرنگ صرف دو کے سامنے کھڑے ہو دوری كرم چکوال آن فائر
انعامات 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 فضل اهلا و سهلا بكم.